السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں چار ایسے بادشاہ گزرے ہیں جنہوں نے پوری روئے زمین پر حکومت کی ہے. ان میں ایک نمبر پر ان میں دو ہیں جو مسلمان ہیں اور جو دو تھے وہ کافر تھے. مسلمان حضرت داؤد علیہ السلام اور نمرود ہو گیا کافر, اور سکندر اعظم ہو گیا اور ذوالقرنین ہو گیا مسلمان. اس طرح یعنی کہ پوری روئے زمین